बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुसलमानों की लूटी हुई तबाह हाल हैमा गाह में सिर्फ एक हैमा सही सलामत खड़ा था। ये खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का खैमा था। बनु हनीफा बाकी तमाम खैमे फाड़कर पुर्जे पुर्जे कर गए थे। वो खालिद बिन वलीद के खैमे में भी गए थे, लेकिन वहाँ उनका अपना सरदार मुजाह बिन मरारा जंजीरों में जकड़ा बैठा था। वो खालिद बिन वलीद की बीवी लैला को कत्ल करना या अपने साथ ले जाना चाहते थे, लेकिन मुजाह ने उन्हें यह कहकर रोक दिया था कि पहले मर्दों की तरफ जाओ, अभी औरतों को पकड़ने का वक्त नहीं। वो सब अपने सरदार के हुक्म से चले गए थे। इस तरह खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का खैमा महफूज रहा था। लैला को खालिद बिन वलीद ने मुजाह की निगरानी पर मामूर कर रखा था। लैला खैमे से बाहर एक ऊँट पर बैठी थी। उसे कहीं जाना नहीं था। वो ऊंची होकर मैदान जंग को देख रही थी। मैदान खाली हो चुका था। उसे बाग की दीवार और दरख्तों के बलाई हिस्से नजर आ रहे थे, लेकिन ये नजर नहीं आ रहा था कि अंदर क्या हो रहा है। वह ऊँट से कूद आई और खैमा में चली गई। इब्ने मरारा, लैला ने मुजाह से कहा, तुम्हारा नबी मैदान खाली कर गया है। खुदा की कसम बनु हनीफा भाग गए हैं। मैंने कभी नहीं सुना कि 13,000 ने 40,000 को शिकस्त दी है। मुजाह ने कहा, मैदान छोड़ जाना मुसलमा की चाल हो सकती है, पिस्पाई नहीं। सब बाग के अंदर हैं। लैला ने कहा, अगर सब बाग में हैं तो वहां से जिंदा सिर्फ बनु हनीफा निकलेंगे। मुजाह बिन मरारा ने कहा, अगर मुसलमान बाग में मेरे कबीले के पीछे चले गए हैं तो समझ लो कि उन्हें मौत बाग में ले गई है। बनु हनीफा नाकाबिले तस्हीर हैं। आज फैसला हो जाएगा। लैला ने कहा। बाहर घोड़े के टाप सुनाई दिए। वो खैमे से निकल के खड़ी हो गई। घोड़ा जो सर पर दौड़ा आ रहा था लैला के करीब आ रुका और सवार घोड़े से कूद आया। वो खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। लैला उन्हें अकेला देखकर घबराई। सलार के अकेले आने का मतलब यही हो सकता था कि उसकी फौज तितर बितर हो गई है। मैदान जंग की क्या खबर है? लैला ने पूछा। आप अकेले क्यों आए हैं? खुदा की कसम, मैंने बनु हनीफा को काट दिया है। खालिद बिन वलीद ने जोशीली आवाज में कहा, मुसलमा कज़ाब मारा गया है और वो कैदी कहाँ है? लैला ने दोनों हाथ उठाकर आसमान की तरफ देखा और सुकून की आह भर कर बोली, मुजाह कहता है कि बनु हनीफा नाकाबिले तस्हीर हैं। मैं पूछता हूँ वो कहाँ है? खालिद बिन वलीद ने हामती हुई आवाज में पूछा, क्या वो उसे छुड़ा कर दे गए हैं? मैं यही हूँ वलीद के बेटे। खेमे के अंदर से मुजाह की आवाज आई। मैं तेरी इस बात को सच नहीं मानूंगा कि मुसलमा मारा गया है। मेरे साथ चल मुजाह। खालिद बिन वलीद ने खेमे के अंदर जाकर कहा, हो सकता है तेरी बात सच हो। मैं मुसलमा को नहीं पहचानता। तेरा कबीला ये शोर मचाता भाग गया है कि मुसलमा मारा गया है। मेरे साथ आ और लाशों में उसकी लाश देखकर बता कि यह है उसकी लाश। फिर क्या होगा? मुजाह ने पूछा, मुझे आज़ाद कर दोगे? खुदा की कसम, खालिद बिन वलीद ने कहा, मैं उस कबीले के एक सरदार को आज़ाद नहीं करूंगा जो मेरे दीन का दुश्मन है। रिसालत में शिरकत का दावा करने वाले और इस दावे को मानने वालों को मैं कैसे बख्श दूं? अल्लाह के सिवा तुझे कोई नहीं बख्श सकता। ओ वलीद के बेटे, मुजाह बिन मरारा ने कहा, मैंने उसे कब नबी माना था? वो चरब जुबानी और शोबदाबाजियों से नबी बन गया था और तूने देख लिया है कि कितना बड़ा लश्कर उसका मुरीद हो गया था। अगर मैं उसे नबी ना मानता तो वो मेरे सारे खानदान को जिंदा जला देता, और ये वजह भी थी कि मैं अपने कबीले से अपने आप को काट नहीं सकता था। अगर तू मेरे कत्ल का हुक्म देगा तो ये एक बेगुनाह का कत्ल होगा। इसने मुझे अपने उन लोगों से बचाया है जो हमारी खैमागाह को लूटने और तबाह बर्बाद करने आए थे। लैला ने खालिद बिन वलीद से कहा, इसने उन्हें कहा था कि औरतों के पीछे मत पड़ो, पहले आदमियों के पीछे जाओ, और वो चले गए। इसने उन्हें यह भी ना कहा कि वो इसकी बेड़ियां खोल दें। तूने इस औरत पर रहम क्यों किया है मुजाह? खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा। क्योंकि इसने मुझे कैद में भी वही इज्जत दी है जो मुझे अपने कबीले में मिला करती है। मुजाह ने कहा, मैंने इसे इस सलूक का सिला दिया है जो इसने मेरे साथ किया है। क्या मैं ऐसा नहीं कर सकता था कि अपने आदमियों से कहता कि मेरी बेड़ियां काट दें, फिर मैं तेरी इतनी हसीन बीवी को अपनी लोंडी बना लेता? बेशक तू इज्जत के लायक है। खालिद बिन वलीद ने कहा, मैं तेरी बेड़ियां अपने हाथों से काटता हूँ, फिर मेरे साथ चलना और बताना कि मुसलमा की लाश कौन सी है। मुजाह बिन मरारा खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ खेमे से निकला तो उसके पाँव में बेड़ियां नहीं थी। बाहर खालिद बिन वलीद के दो मुहाफिज खड़े थे। खालिद बिन वलीद अकेले इधर आए थे। उनके मुहाफिज दस्ते को पता चला कि सिपा सलार किसी और तरफ निकल गए हैं, तो दो मुहाफिज उनकी तलाश में इधर उधर घूम फिर कर उनकी खैमा तक आ पहुंचे थे। वो इन्हें तनहा नहीं छोड़ सकते थे। मुजाह ने अपनी आंखों से मैदान जंग की हालत देखी। उसे अपने कबीले की लाशों के सिवा कुछ नजर नहीं आता था। मुझे यकीन नहीं आ रहा, मुजाह ने कहा, देखकर भी यकीन नहीं आ रहा। क्या इतने थोड़े मुसलमान इतने बड़े लश्कर को शिकस्त दे सकते हैं? ये फतह इंसानों ने नहीं पाई, खालिद बिन वलीद ने कहा।
یہ سچے عقیدے اور اللہ کے سچے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فتح ہے۔ بنو حنیفہ باطل عقیدے کے لیے میدان میں اترے تھے اور ہماری تلواروں نے اس عقیدے کو کاٹ دیا ہے اور اتنا بڑا لشکر میدان چھوڑ کر بھاگ گیا ہے۔ وہ لاشوں اور تڑپتے ہوئے زخمیوں میں سے گزرتے باغ تک چلے گئے۔ اندر گئے تو وہاں لاشوں پر لاشیں پڑی تھی۔ مسلمان لاشوں کے ہتھیار اکٹھے کر رہے تھے۔ بنو حنیفہ میں سے جو زندہ تھے وہ ادھر ادھر بھاگ گئے تھے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وحشی بن حرب کو بلایا اور اس سے پوچھا کہ اس شخص کی لاش کہاں ہے جسے اس نے مسلمہ سمجھ کر ہلاک کیا ہے۔ وحشی خالد بن ولید کو وہاں لے گئے جہاں مسلمہ کی لاش پڑی تھی۔ اس نے لاش کی طرف اشارہ کیا۔ نہیں، خالد بن ولید نے کہا، یہ ٹھگنا اور بدصورت آدمی مسلمہ نہیں ہو سکتا، اس کے چہرے پر کراہیت ہے۔ یہی ہے، مجاع نے کہا، یہی مسلمہ کی لاش ہے۔ یہ اس شخص کی لاش ہے جس نے ہزاروں لوگوں کو گمراہ کیا تھا۔ خالد بن ولید نے کہا، یہ شخص ایک فتنہ تھا۔ ابن ولید مجاع نے خالد بن ولید سے کہا، فتح پر خوش نہ ہو، تیرے لیے اصل مقابلہ تو ابھی باقی ہے۔ کس کے ساتھ؟ خالد بن ولید نے پوچھا۔ بنو حنیفہ کے ساتھ، مجاع نے جواب دیا۔ یہ تو وہ لشکر تھا جو میدان میں آ کر لڑا تھا، یہ تو چھوٹا سا ایک حصہ تھا، اس سے بھی بڑا لشکر یمامہ میں قلعے کے اندر تیار کھڑا ہے۔ اپنے جانی نقصان کو دیکھ اور سوچ کہ تیری یہ سپاہ جو بہت کم ہو گئی ہے اتنے بڑے تازہ دم لشکر کا مقابلہ کر سکے گی؟ تیرے سپاہی تھک کر چور ہو چکے ہیں۔ خالد بن ولید نے لاشوں سے اٹے ہوئے باغ میں نگاہ دوڑائی۔ ان کا لشکر واقعی لڑنے کے قابل نہیں رہا تھا، جانی نقصان برداشت کرنے کے قابل نہیں تھا۔ زخمیوں کی تعداد بھی زیادہ تھی۔ باقی لشکر کی جسمانی کیفیت یہ ہو چکی تھی کہ اللہ کے سپاہی اتنے تھک گئے تھے کہ جہاں جگہ دیکھتے وہاں لیٹ جاتے اور سو جاتے تھے۔ وہ اپنے سے 3 گنا زیادہ لشکر سے لڑے تھے، انہیں آرام کی ضرورت تھی۔ اگر تو میری ایک تجویز مان لے تو میں قلعے میں جا کر صلح کی بات کر سکتا ہوں۔ مجاع نے کہا، میرا قبیلہ میری بات مان لے گا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے قابل سالار تھے، جنگی قیادت میں اپنی مثال آپ تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے عاشق تھے، لیکن خود سر اور زندہ دل بھی۔ وہ دشمن کو صرف شکست دے کر اسے فتح نہیں سمجھتے تھے، بلکہ اپنی فتح کو اس وقت مکمل سمجھتے تھے جب بھاگتے ہوئے دشمن کا تعاقب کر کے اس کی بستیوں کو اپنے قبضے میں لے لیتے تھے۔ ان کا اصول تھا کہ دشمن کو سانپ سمجھو اور اس کا سر کچل کر بھی دیکھو کہ اس میں ذرا سی بھی حرکت باقی نہ رہ جائے۔ خود سری کو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوبی سمجھتے تھے، ان میں ڈسپلن بڑا ہی سخت تھا۔ اس کے باوجود جہاں صورتحال پیچیدہ ہو جاتی، خالد بن ولید اپنے نائب سالاروں سے مشورے اور تجاویز لیتے تھے۔ اب مجاع بن مرارہ نے صلح کی بات کی تو خالد بن ولید نے یہ جانتے ہوئے کہ دشمن پسپا ہو چکا ہے، اس حقیقت کو بھی سامنے رکھا کہ ان کے مجاہدین لڑنے کے قابل نہیں رہے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے نائب سالاروں کو بلایا اور انہیں بتایا کہ بنو حنیفہ کا ایک سردار مجاع بن مرارہ صلح کی پیشکش کر رہا ہے، اصل فتنہ تو ختم ہو چکا ہے۔ عبداللہ بن عمر نے کہا، مسلمہ کذاب کے مر جانے سے بنو حنیفہ کا دم خم ٹوٹ چکا ہے۔ میں تو یہ بہتر سمجھتا ہوں کہ یمامہ کا محاصرہ فوراً کر لیا جائے اور دشمن کو سستانے کی مہلت نہ دی جائے۔ صرف یمامہ نہیں، عبد الرحمن بن ابو بکر نے کہا، بنو حنیفہ میدان جنگ سے بھاگ کر ایسی جگہوں میں چھپ گئے ہیں جو چھوٹے چھوٹے قلعے ہیں، پہلے انہیں پکڑنا ضروری ہے، اس کے بعد صلح کی بات ہو سکتی ہے۔ صلح کی شرائط ہماری ہوں گی۔ عبداللہ بن عمر نے کہا، کیا تمہاری نظر اپنے لشکر کی جسمانی حالت پر بھی ہے؟ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ابھی شہیدوں اور زخمیوں کی گنتی ہو رہی ہے، خدا کی قسم کسی جنگ نے ہمارا اتنا خون نہیں پیا جتنا یہ جنگ پی گئی ہے، اور شاید ہمیں ابھی اور خون دینا پڑے گا۔ کیا تم بہتر سمجھو گے کہ دشمن کے جو آدمی ادھر ادھر چھپ گئے ہیں انہیں پکڑا جائے تاکہ یہ یمامہ کے قلعے میں جا کر ہمارے مقابلے میں نہ آ سکے؟ ہم یقیناً اسی کو بہتر سمجھتے ہیں، عبد الرحمن نے کہا۔ اگر ہم انہیں پکڑ لیں تو صلح کی کیا ضرورت رہ جائے گی؟ مجاع نے بتایا ہے کہ ان کے جس لشکر سے ہم لڑ چکے ہیں اس سے کچھ زیادہ لشکر یمامہ کے اندر موجود ہے۔ خالد بن ولید نے کہا، تم میری اس رائے کو صحیح مانو گے کہ ہماری سپاہ لڑنے کے قابل نہیں رہی؟ تم دیکھ رہے ہو کہ ہمارے مجاہدین تھکن سے بے حال ہو کر جہاں بیٹھتے ہیں وہاں سو جاتے ہیں۔ ہمارے لیے کمک بھی نہیں رہی، اگر کمک منگوائی بھی جائے تو بہت دن لگ جائیں گے۔ اتنے دنوں میں دشمن منظم ہو جائے گا اور اس پر ہماری جو دہشت غالب آئی ہوئی ہے وہ اتر جائے گی۔ ابن ولید، عبداللہ بن عمر نے کہا، تم نے خود بھی تو کچھ سوچا ہوگا۔ ہاں ابن عمر، خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میں نے سوچا ہے کہ ادھر ادھر بکھرے ہوئے دشمن کو پکڑا جائے، پھر یمامہ کا محاصرہ کر لیا جائے، اور اس دوران مجاع یمامہ میں جا کر اپنے سرداروں کے ساتھ صلح کی بات کرے۔ صلح کے لیے ہم یہ شرط ضرور رکھیں گے
کہ بنو حنیفہ شکست تسلیم کر کے ہتھیار ڈال دیں۔ یہی بہتر ہے، عبد الرحمن نے کہا۔ میں بھی اسی کو بہتر سمجھتا ہوں، عبداللہ نے کہا۔ پھر یہ کام ابھی شروع کر دو، خالد بن ولید نے کہا۔ دستوں کو مختلف سمتوں میں روانہ کر دو اور انہیں کہو کہ بنو حنیفہ کا کوئی آدمی، عورت یا بچہ کہیں نظر آ جائے اسے پکڑ کر لے آؤ۔ دستوں کو روانہ کر دیا گیا اور خالد بن ولید نے مجاع کو اپنے سامنے بٹھا لیا۔ ابن مرارہ، خالد بن ولید نے مجاع سے کہا، مجھے تم پر اعتماد ہے اور میں تجھے اس اعتماد کے قابل سمجھتا ہوں۔ جا اور اپنے سرداروں سے کہہ کہ ہم صلح کے لیے تیار ہیں، لیکن شرط یہ ہوگی کہ تمہارے ہتھیار ہمارے سامنے زمین پر پڑے ہوں گے۔ میں اسی شرط پر صلح کرانے کی کوشش کروں گا، مجاع نے کہا۔ لیکن ابن ولید، اپنی فوج کی حالت دیکھ، میں مزید خون خرابے سے ہاتھ روکنا چاہتا ہوں۔ خالد بن ولید نے کہا، کیا تو نہیں چاہے گا کہ تمہارے اور ہمارے جو آدمی زندہ ہیں وہ زندہ ہی رہیں؟ اپنے قبیلے میں جا کر دیکھ، آج کتنے ہزار عورتیں بیوہ، کتنے ہزار بچے یتیم ہو چکے ہیں، اور یہ بھی سوچ کہ بنو حنیفہ کی کتنی عورتیں ہماری لونڈیاں بن جائیں گی۔ اس وقت کی تحریروں سے پتہ چلتا ہے کہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ بات سن کر مجاع کے ہونٹوں پر ایسی مسکراہٹ آ گئی جس میں تمسخر یا طنز کی جھلک تھی۔ وہ اٹھ کر کھڑا ہوا۔ میں جاتا ہوں، مجاع نے کہا، تیری خواہش پوری کرنے کی میں پوری کوشش کروں گا۔ خالد بن ولید اپنے خیمے کی طرف چل پڑے۔ وہ لاشوں اور زخمیوں کو دیکھتے چلے جا رہے تھے۔ لیلا نے خالد بن ولید کو دور سے دیکھا اور دوڑی آئی۔ کیا تم نے اسے چھوڑ دیا ہے؟ لیلا نے خالد بن ولید سے پوچھا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے بتایا کہ انہوں نے مجاع کو کس مقصد کے لیے چھوڑا ہے۔ ابن ولید، لیلا نے کہا، اتنے انسانوں کا خون کس کی گردن پر ہوگا؟ میں نے اتنی زیادہ لاشیں کبھی نہیں دیکھی تھی۔ جب تک انسانوں میں انسانوں کو اپنی خواہشات کا غلام بنانے کی ذہنیت موجود رہے گی، انسانوں کا خون بہتا رہے گا۔ خالد بن ولید نے کہا، میں نے بھی اتنی لاشیں کبھی نہیں دیکھی تھی۔ آنے والا زمانہ اس سے زیادہ لاشیں دیکھے گا۔ حق اور باطل آپس میں ٹکراتے رہیں گے۔ میں اسی لیے صلح کی کوشش کر رہا ہوں کہ اور خون نہ بہے۔ اس سے آگے نہ جانا، تم جو دیکھو گی اسے تم برداشت نہیں کر سکو گی۔ آسمان سے گدھ اترنے لگے تھے اور انہوں نے لاشوں کو نوچنا شروع کر دیا تھا۔ کچھ مسلمان لاشوں کے درمیان اپنے زخمی ساتھیوں کو تلاش کرتے پھر رہے تھے اور انہیں اٹھا اٹھا کر خیمہ گاہ کی طرف لا رہے تھے۔ باقی سپاہ بنو حنیفہ کے چھپے ہوئے آدمیوں کو پکڑنے کے لیے چلی گئی تھی۔ رات کو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اطلاعات ملنے لگی کہ بنو حنیفہ کے آدمیوں کو لا رہے ہیں۔ بعض کے ساتھ عورتیں اور بچے بھی تھے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا کہ عورتوں اور بچوں کو سردی اور بھوک سے بچایا جائے، لیکن خیمہ گاہ لٹ چکی تھی، خوراک کی قلت بھی تھی۔ خالد بن ولید نے کہا کہ خود بھوکے رہو لیکن قیدی عورتوں اور بچوں کے پیٹ بھرو۔ اس کا حل یہ نکالا گیا کہ مسلمان مجاہدین لاشوں سے کھجوروں وغیرہ کی تھیلیاں کھول کر لے آئے۔ ہر سپاہی اپنے ساتھ کھانے پینے کا کچھ سامان رکھتا تھا۔ یہ عورتوں اور بچوں کو دے دیا گیا۔ الل صبح مجاع یمامہ سے واپس آیا اور خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خیمے میں گیا۔ کیا خبر لائے ہو ابن مرارہ؟ خالد بن ولید نے پوچھا۔ خبر بری نہیں، مجاع نے جواب دیا، لیکن تم اسے اچھا نہیں سمجھو گے۔ بنو حنیفہ تمہاری شرط پر صلح کرنے کو تیار نہیں، وہ تمہاری غلامی قبول نہیں کریں گے۔ خدا کی قسم، میں انہیں اپنا غلام نہیں بنانا چاہتا۔ خالد بن ولید نے کہا، ہم سب اللہ کے رسول کے غلام ہیں، میں انہیں اس سچے رسول کے عقیدے کا غلام بناؤں گا۔ وہ اس شرط کو بھی نہیں مانیں گے، مجاع نے کہا۔ اور یہ بھی دیکھ کہ تیرے پاس رہ ہی کیا گیا ہے۔ میں نے یمامہ کے اندر جا کر دیکھا ہے، ایک لشکر ہے جو زرہ پہنے تیری چھوٹی سی فوج کو لہو لہان کر دینے کے لیے تیار ہے۔ کبھی یہ حماقت نہ کر بیٹھنا کہ یمامہ کو آ کر محاصرے میں لے لے، تو کچلا جائے گا ابن ولید۔ جوش کو چھوڑ اور ہوش کی بات کر، اپنی شرط کو نرم کر۔ میں نے بنو حنیفہ کو ٹھنڈا کر لیا ہے، اس لشکر کی آنکھوں میں خون اترا ہوا ہے۔ خالد بن ولید گہری سوچ میں کھو گئے۔ مجاع نے انہیں کوئی نئی بات نہیں بتائی تھی، یہ تو خالد بن ولید دیکھ ہی چکے تھے کہ ان کے پاس جو سپاہ رہ گئی ہے وہ لڑنے کے قابل نہیں رہی۔ اس سپاہ کو آرام کی ضرورت تھی، لیکن وہ رات بھر دشمن کے چھپے ہوئے آدمیوں کو تلاش اور گرفتار کرتی رہی تھی۔ اب تو ان مجاہدین کے سر ڈول رہے تھے۔ ابن مرارہ، خالد بن ولید نے گہری سوچ سے نکل کر کہا، تجھے شاید معلوم نہ ہو، اپنے ان سرداروں سے پوچھ لینا جو اس جنگ میں شریک تھے کہ ہمارے پاس بنو حنیفہ کا کتنا مال اور ساز و سامان ہے اور کتنے باغ اور کتنے قیدی ہمارے قبضے میں ہیں۔ واپس جا اور اپنے سرداروں سے کہہ کہ مسلمان آدھا مال غنیمت، آدھے باغ اور آدھے قیدی واپس کر دیں گے۔ انہیں سمجھا کہ یمامہ اور اس کی آبادی کو تباہی میں نہ ڈالیں۔ ابن مرارہ چلا گیا۔ اس دوران مزید قیدی لائے گئے۔ مجاع شام سے کچھ پہلے واپس آیا اور اس نے بتایا کہ بنو حنیفہ کا کوئی سردار
इस शर्त को मानने के लिए तैयार नहीं। मुजाआ ने यह भी कहा कि बनु हनीफा अपनी शिकस्त और अपने हजारों मक्तूलीन के खून का इंतकाम लेंगे। मेरी बात कान खोल कर सुन ले इब्ने मरारा, खालिद बिन वलीद ने झुंझला कर कहा। अगर बनु हनीफा ये समझते हैं कि हम कलील तादाद होने की वजह से डर जाएंगे तो उन्हें जाकर कह दे कि मुसलमान कट मरेंगे, तुम्हें इंतकाम की मोहलत नहीं देंगे। गुस्से में ना आ वलीद के बेटे, मुजाआ ने मुस्कुरा कर कहा। हमारा जो माले गनीमत, बाग और कैदी तुम्हारे पास हैं उनका चौथाई हिस्सा अपने पास रख ले, बाकी हमें दे दे और आ सुलह कर ले। सुलहनामा तहरीर होगा। खालिद बिन वलीद एक बार फिर सोच में खो गए। मैं तुझे एक बार फिर खबरदार करता हूँ वलीद के बेटे, मुजाआ ने कहा। यह मेरा कमाल है कि मैंने बनु हनीफा को सुलह पर राजी कर लिया है। मैंने उनकी लानत मलामत बर्दाश्त की है। उन्होंने मुझे गद्दार भी कहा है। वो कहते हैं कि तुम मुसलमानों से इनाम लेकर हमें उनका गुलाम बनाना चाहते हो। वो कहते हैं कि हमारी तादाद अगर कम भी होती तो भी हम सुलह ना करते। हमारे पास ना साजो सामान की कमी है ना खुराक की। उन चीज़ों की कमी है तो मुसलमानों को होगी। वो कहते हैं कि इतनी सहत सर्दी में मुसलमान कब तक मुहासरे में बैठे रहेंगे। रातों की सर्दी को वह खुले आसमान तले बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। वो ये भी जानते हैं कि तेरी इस छोटी सी फौज के पास खैमे भी नहीं रहे। सोच ले इब्ने वलीद, अच्छी तरह सोच ले। अगर तुझे शक है तो ज़रा आगे जाकर यमामा की दीवारों पर एक नज़र डाल और देख, एक दीवार तो कले की दीवार है और उसके ऊपर एक दीवार इंसानी जिस्मों की है। खालिद बिन वलीद बेशक अपनी कमजोरियों से आगाह थे, लेकिन वो दुश्मन की हर शर्त मानने को तैयार नहीं हो सकते थे। वो अपने खेमे से बाहर निकल गए। उनके नायब सालार बाहर खड़े थे। सालारों ने बेताबी से खालिद बिन वलीद से पूछा कि सुलह की बात कहाँ तक पहुंची है। मेरे साथ आओ, खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उनसे कहा। नायब सालार खालिद बिन वलीद के साथ चल पड़े। खालिद बिन वलीद उन्हें बताते गए कि मुजाआ सुलह नामे की क्या शर्त लाया है। वो चलते गए और ऐसी जगह जा रुके जहाँ से यमामा शहर की दीवार नजर आती थी। उन्होंने देखा कि दीवार पर आदमी ही आदमी थे। मुजाआ ने ठीक कहा था कि शहर की दीवार के ऊपर इंसानी जिस्मों की दीवार खड़ी है। इससे साफ जाहिर होता था कि शहर में बहुत बड़ा लश्कर मौजूद है। मेरा ख्याल है कि हमने मुहासरा किया तो हम नुकसान उठाएंगे। खालिद बिन वलीद ने अपने नायब सालारों से कहा। दीवार पर जो महलूक खड़ी है उसके तीर हमें दीवार के करीब नहीं जाने देंगे। हमारे पास मरवाने के लिए इतने ज्यादा आदमी नहीं। मैं तो सुलह की राय दूंगा, एक नायब सालार ने कहा। जिस फितने को हम खत्म करना चाहते थे वो खत्म हो चुका है। एक और नायब सालार ने कहा। अब हम सुलह कर लें तो हम पर कौन उंगली उठा सकता है। खालिद बिन वलीद वापस अपने खेमे में आए और मुजाआ को बताया कि वो सुलह के लिए तैयार हैं। उसी वक्त सुलहनामा तहरीर हुआ जिस पर खालिद बिन वलीद ने खिलाफत की तरफ से और मुजाआ बिन मरारा ने बनु हनीफा की तरफ से दस्तखत किए। उसमें एक शर्त यह भी थी कि मुसलमान यमामा के किसी आदमी को जंगी मुजरम करार देकर कत्ल नहीं करेंगे। मुजाआ वापस चला गया। उसी रोज उसने यमामा के दरवाजे खोल दिए और खालिद बिन वलीद को शहर में मदऊ किया। खालिद बिन वलीद अपने सलारू और कमानदारों के साथ यमामा शहर के दरवाजे तक पहुंचे। उन्होंने ऊपर देखा, दीवारों पर अब एक भी आदमी नहीं खड़ा था। बुर्ज भी खाली थे। खालिद बिन वलीद को तवक्को थी कि किले के अंदर उन्हें बनु हनीफा का वो लश्कर नजर आएगा जिसके मुतल्लिक मुजाआ ने उन्हें बताया था कि मुसलमानों को कुचल डालेगा। मगर वहां किसी लश्कर का नामो निशान न था। वहां औरतें थी, बच्चे और बूढ़े थे। जवान आदमी एक भी नजर नहीं आता था। औरतें अपने घरों के सामने खड़ी थी, बाज मंडीरों पर बैठी थी। उनमें ज्यादातर औरतें रो रही थी। उनके खामंद, बाप, भाई या बेटे जंग में मारे गए थे। इब्ने मरारा खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने मुजाआ से पूछा, वो लश्कर कहाँ है? देख नहीं रहे हो इब्ने वलीद? मुजाआ ने दरवाजों के सामने और छतों पर खड़ी औरतों की तरफ इशारा करके कहा। ये है वो लश्कर जो शहर की दीवार पर तीरों कमान और बर्छियां उठाए खड़ा था। ये औरतें? खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हैरान सा होकर पूछा। हाँ वलीद के बेटे, मुजाआ ने कहा। शहर में कोई लश्कर नहीं, यहाँ सिर्फ बूढ़े आदमी हैं जो लड़ने के काबिल नहीं। औरतें हैं और बच्चे हैं। क्या ये हमारे हमले को रोक सकते हैं? खालिद बिन वलीद ने पूछा। क्या औरतें मुकाबले में आई थीं? नहीं इब्ने वलीद, मुजाआ ने कहा। यह मेरी एक चाल थी। शहर से तमाम आदमी लड़ने के लिए चले गए हैं। शहर में कोई जवान आदमी नहीं रहा था। मैं अपने कबीले को तबाही से बचाना चाहता था। मैंने तमाम औरतों, बूढ़ों और कमसन लड़कों को जीरा और सरों पर हूदे पहनाई और उनके हाथों में तीरों कमान और बर्छियां देकर दीवार पर खड़ा कर दिया। मैंने खुद बाहर जाकर देखा, पता नहीं चलता था कि ये औरतें, बूढ़े आदमी और कमसन लड़के हैं। मैंने तुझे मौका दिया कि दीवार पर एक नज़र डाल ले ताकि तू इस झांसे में आ जाए
کہ یمامہ میں بہت بڑا لشکر موجود ہے اور تو میرے جھانسے میں آ گیا۔ خالد بن ولید حشمگین ہوئے۔ وہ مجاعہ کو اس دھوکے کی سزا دے سکتے تھے، لیکن اس عہد نامے کی خلاف ورزی انہیں گوارا نہیں تھی جس پر وہ دستخط کر چکے تھے۔ خدا کی قسم، خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجاعہ سے کہا، تو نے مجھے دھوکہ دیا ہے، میں تجھے دھوکہ دے سکتا ہوں۔ مجاعہ نے کہا، اپنے قبیلے کی عورتوں اور بچوں سے غداری نہیں کر سکتا، میں انہیں تیری تلواروں سے بچانا چاہتا تھا، میں نے انہیں بچا لیا ہے، تو خوش قسمت ہے کہ میں مسلمان ہوں۔ خالد بن ولید نے کہا، اسلام معاہدہ توڑنے کی اجازت نہیں دیتا، میں صلح نامے پر دستخط کر چکا ہوں، ورنہ میں تمہاری ان تمام عورتوں کو لونڈیاں بنا لیتا۔ مجھے معلوم تھا کہ تو ایسا نہیں کرے گا، مجاعہ نے کہا، لیکن ایک بات سن لے ابن مرارہ۔ خالد بن ولید نے کہا، میں نے معاہدہ صرف یمامہ شہر کے لیے کیا ہے، اس میں ارد گرد کے علاقے شامل نہیں۔ میں پابند ہوں کہ یمامہ کے اندر کسی جنگی مجرم کو قتل نہ کروں۔ یمامہ کے باہر میں جسے سمجھوں گا کہ اسے قتل ہونا چاہیے، اس کے قتل سے میں گریز نہیں کروں گا۔ ارتداد کا سب سے بڑا مرکز یمامہ تھا، جو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اکھاڑ پھینکا اور جھوٹے نبی کو ہلاک کر کے اس کی لاش کی نمائش کی گئی۔